گلگت بلتستان کے ضلع غزر میں ہر سو بہار کے رنگ خوبانی اور چیری کے درختوں میں بکھرے رنگ برنگ پھول اور پھولوں کے معطر پورے علاقے میں بکھر گئے، مگر ہر سال کی طرح اس سال ان حسین وادیوں کو دیکھنے کے لیے کوئی سیاح موجود نہیں۔ مزید تفصیلات غزر سے عابد حسین کی اس رپورٹ میں۔ گلگت بلتستان کا خوبصورت ترین علاقہ ضلع غزر خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے۔ بہار کا موسم آتے ہی یہاں کے دلکش نظارے من مائل کرتے ہیں، اور ہر سال ان دلکش نظاروں کو دیکھنے سیاحوں کی ایک بڑی تعداد ان علاقوں کا رخ کرتی تھی، مگر اس سال حالات قدرے مختلف ہیں۔ کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان حسین وادیوں کو دیکھنے کے لیے کوئی سیاح موجود نہیں ہے، اور یہاں کے مکین بھی گھروں تک ہی محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ دنیا میں اگر کوئی خوبصورتی ہے تو وہ انسانوں کی وجہ سے ہے، ورنہ ہر چیز بے معنی ہے۔ اس سال بہار کا موسم ان علاقوں سے ایسے ہی گزر جائے گا، مگر امید ہے بہت جلد رب الکریم ہم سب کو اس کٹھن گھڑی سے نکالیں گے اور ان خوبصورت وادیوں میں ایک بار پھر سے بہار لوٹائے گی۔ غزر سے عابد حسین کی رپورٹ۔